بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر وقال تبارك وتعالى إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إي مسلمة سنية درس قرآني عظمت اسلام و مسلم قربانی میں ہے اور وہ عظیم قربانی جو سیدنا ابراہیم علیہ السلام والسلام اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام والسلام کی عظیم قربانی کی یادگار ہے جس کے بارے میں حفیظ جالندری کہتے ہیں پیدر بولا کہ بیٹا آج میں نے خواب دیکھا ہے کتاب زندگی کا ایک نرالا باب دیکھا ہے کتاب زندگی کا ایک نرالا باب دیکھا ہے یہ دیکھا کہ میں خود آپ کو ذبح کرتا ہوں یہ دیکھا کہ میں خود آپ کو ذبح کرتا ہوں اللہ کے نام سے تیرے لہو میں ہاتھ دھوتا ہوں اللہ کے نام سے تیرے لہو میں ہاتھ دھوتا ہوں کہاں پر کہاں پر ضن اے باب اسماعیل صابر ہے کہاں پر ضن اے باب اسماعیل صابر ہے اللہ کے نام پر بندہ پے تعمیل حاضر ہے زمین سہمی پڑی تھی آسمان ساکن بے بیچارہ نے اس سے بیشتر دیکھا تھا یہ حیرت کا نظارہ پدرتا مطمئن بیٹے کے چہرے پر بحالی تھی پدرتا مطمئن بیٹے کے چہرے پر بحالی تھی چری حلقوں میں اسماعیل پر چلنے ہی والی تھی میرے بھائیو یہ قربانی ابراہیم علیہ السلام اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے عظیم قربانی کی یادگار ہے جو اللہ رب العالمین نے قیامت تک کے لیے جاری فرما دیا ہے اور جو ایام گزر رہے ہیں بہت ہی عظیم ایام ہے بڑے مبارک ایام ہیں ان کے اجر و فضائل بہت ہی زیادہ ہیں سورة الفجر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے ولفجر ولیال عَشْرِ قسم ہے فجر کی اور دس راتوں کی اور بہت سے مفسرین نے یہاں ولیال نا سے مراد عاشر ذی الحجہ مراد لیا ہے کہ ذلحجہ کا ابتدائی عشرہ پہلا عشرہ اس سے مراد ہے اور جس کے فضائل رسول کریم رحمت للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احادیثی صحیحہ سے ثابت ہے جو ہم بیان کر چکے ہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ ان ایام کے فضائل بہت زیادہ ہیں تو ہمیں ان ایام میں کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا چاہیے تصویر و تعلیل کا اہتمام کرنا چاہیے تکبیرات کا اہتمام کرنا چاہیے اور جس کے حوالے سے ہم بہت غفلت کے شکار ہیں نہ تسبیح و تعلیل کا اہتمام کرتے ہیں نہ تکبیرات کا اہتمام ہم سے ہوتا ہے ان ایام میں تکبیرات کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے اور نفلی روزے رکھنے چاہیے کم سے کم ایک دو تو لازمی انسان رکھے کہ اس کے عجر و ثواب بہت زیادہ ہے اور بالخصوص عرفے کا روزہ جو آنے والا ہے کہ اس دن کا روزہ رکھے یہ وہ عظیم دن ہے کہ جس میں حج کا سب سے بڑا رکن ادا کیا جاتا ہے وقوف عرفہ سفید احرام باندھے تمام حاجی میدان عرفات میں جمع ہوتے ہیں ایسا لگتا ہے گویا کہ قیامت کا منظر ہے یہ قیامت کی یادگار ہے کہ لوگوں جس طرح لوگ آج میدان عرفات میں سفید احرام باندھے حاضر ہوئے ہیں لبیک لبے کہہ کر حاضر ہوئے ہیں تکبیرات بن رہے ہیں ایسا ایک اجتماع قیامت کے دن ہونے والا ہے کہ تم قبروں سے نکل کر اللہ کے حضور تم پیش ہوں گے اور وہاں تمہیں جانا پڑے گا اللہ کی عدالت میں تو میرے بھائیو یہ وہ عظیم دن ہے جس دن بخوفی عرفہ کا اہتمام ہوتا ہے اور یہ وہ عظیم دن ہے جس دن دین کی تکمیل کا اعلان ہوا ہے قرآن مجید کی تکمیل کا اعلان ہوا ہے میرے بھائیو رمضان کا مہینہ کتنے فضائل والا مہینہ تھا کیوں کہ رمضان میں قرآن مجید کے نزول کا آغاز ہوا ہے آغاز رمضان میں ہوا تکمیل تکمیل ذوالحجہ میں ہوا اسی طرح آغاز رات میں ہوا لیلت القدر کی رات اور تکمیل دن میں ہوا عرفے والے دن اس کا تکمیل ہوا اور پہلی آیت نزول کے اعتبار سے قرآن مجید کی یہ ہے ایک رب بسم رب خلق اور نزول کے اعتبار سے قرآن مجید کی سب سے آخری آیت وہ آیت ہے جس میں اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا ہے کہ آج کے دن میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے دین مکمل ہے مکمل دین اللہ نے نازل فرمایا ہے کس پر نازل فرمایا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ دین مکمل ہے کامل ترین صورت میں نازل ہوا ہے کامل ترین صورت میں نبی علیہ السلام والسلام نے صحابہ اکرام کے سامنے پیش کیا ہے اور نبی علیہ السلام والسلام نے میدان عرفات میں ہی اپنے تمام صحابہ کرام سے یہ اقرار لیا تھا کہ اللہ کا دین میں نے تم تک پہنچایا ہے کہ نہیں سب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمین نے کہا اللہ اس پر گواہ ہے کہ اللہ کا دین آپ نے مکمل طور پر پہنچایا ہے اب پھر اس میں مزید گنجائش نہیں ہے کہ کوئی امام آئے گا پھر الگ سی کا بنائے گا نہیں دین اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا ہے اس کا آغاز القدر میں رمضان میں ہوا اور اس کی تکمیل ذوالحجہ کے مہینے میں میدان عرفات میں عرفے والا دن ہوا اور اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے الیوم اکملت لکم دینکم آج میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے میرے بھائیوں وہ تکمیل والا دن آ رہا ہے وہ عرفے والا دن آ رہا ہے کہ جس دن ایک نبلی روزہ رکھنا دو سال کے گناہوں کا کفارہ ہے میرے بھائیوں جو سورة الفجر کی میں نے دو آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی سورة القوثر کی آپ کے سامنے تلاوت کی اس میں نماز اور قربانی کا ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے سورة الکوثر میں قربانی کا ذکر کیا ہے کہ ایک عظیم عمل ہے اور جس طرح ایک بندی مومن اپنا ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے دکھلاوے کے لیے نہیں فخر کے لیے نہیں غرور کے لیے نہیں تکبر کے لیے نہیں ریاکاری کے لیے نہیں اللہ کی رضا کے لیے عمل کرتا ہے اس نیت سے عمل کرتا ہے کہ اللہ ہمارا یہ عمل قبول فرمائے تاکہ ہمیں مغفلت حاصل ہو جائے تاکہ ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی نصیب ہو جائے تاکہ ہم آخرت کے دن رسوائی سے بچ جائے ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے اللہ سبحانہ و نے سورة الانعام میں فرمایا ہے اپنے پیارے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا قل ان صلاح تھی ب اے میرے پیارے پیغمبر فرما دیجیے کہ بے شک میری نماز اور میری ہر عبادت نسک کے معنی ہر عبادت کے لیے بھی ہے اور اسی طرح قربانی کے لیے بھی کہ میری نماز میری ہر عبادت اور بالخصوص قربانی و ماہیا و اور میرا جینا اور مرنا بلاہ بالعالمین اللہ رب العالمین کے لیے ہے تو بندی مومن ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے قربانی بھی کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و کی رضا کے لیے قربانی کرتا ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے سنت ابراہیمی پر عمل کرتا ہے اپنے آخرت کے لیے تیاری کرتا ہے اور جس طرح قربانی کو ذبح کر دیتا ہے تو اسی طرح اپنی انا کو ہردرمی کو بھی ذبح کر دیتا ہے اور وہ اس کے تمام عمال پھر اپنی ذات کے لیے نہیں ہوتا اللہ کی رضا کے لیے ہوتے ہیں تمام عمال صورت الکوثر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا انا کو یقینا ہم نے آپ کو کوسر عطا کیا ہے سے ہے مبالغے کا سگا ہے فوعلن کے وزن پر ہے اس میں مبالغ کا معنی پایا جاتا ہے بہت زیادہ اللہ رب العالمین نے عطا کیا ہے بہت زیادہ کثرت سے عطا کیا ہے خیر کثیر عطا کیا ہے خیر کثیر سے مراد کیا ہے خیر کثیر سے وہ تمام بھلائیاں اور ہر وہ خیر کثیر مراد ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی اس میں قرآن مجید میں شامل ہے اس میں دین اسلام شامل ہے اس میں امت شامل ہے اس میں تمام خیر شامل ہے اسی طرح آخرت کے دن حوض کوثر بھی شامل شامل ہے کہ جس حوض کوسر سے اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو اس نہر کا پانی پھلائے گا اللہ رب العالمین ہم سب کو بھی نصیب فرمائے تو اس آیت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْسَرِ یقیناً اے میرے نبی میں نے آپ کو الکوسر عطا کیا ہے خیر کثیر عطا کیا ہے فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ تو نماز پڑھئے رب کے لیے اور قربانی کیجئے خیر کثیر عطا کیا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا ہے اللہ کا شکر ادا کرنا اپنے دل سے زبان سے اور اپنے عمل سے تو نماز پڑھنے کے ذریعے سے قربانی کے ذریعے سے نماز بھی اللہ کے لیے پڑھنی ہے قربانی بھی اللہ کے لیے دینی ہے فرمائے حسلِ رب کا ونہر اور فرمائے ان شاہ نے اکول ابتر یقیناً آپ آب کا دشمن ہی جڑ کٹائے یقیناً آپ کا دشمن ہی بے نام و بے نشان رہے گا میرے بھائیو جب ہمارے اور آپ کے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ کی نرین اولاد کا انتقال ہوا جب دوسرے بیٹے طیب کا انتقال ہوا تو دشمنوں نے کیا کہا دشمنوں نے یہ تانا دیا نعوذ باللہ کہ اب اب اس اس کی نسل ختم ہو گئے اب اس کا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا اس, اس کے جو ہے دنیا سے فوت ہونے پر اس کا سلسلہ منقطع ہو جائے گا یہ ابتر ہے نعوذ باللہ اللہ رب العالمین نے اس صورت مبارکہ میں ان کا جواب فرمایا ہے کہ میرا نبی ابتر نہیں نبی کا دشمن ابتر ہے نبی کا دشمن بے نام و بے نشان رہے گا اس کی نسل ختم ہو جائے گی اور نبی کی امت تو تا قیامت تک کے لیے ہے نبی کا نام لینے والے تا قیامت تک زندہ رہیں گے انشاءاللہ امت کے لوگ جہاں آزانوں میں اللہ کی کبریائی کا اعلان کرتے ہیں وہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا بھی اقرار کرتے ہیں جہاں لا الہ الا اللہ کہتے ہیں وہاں محمد الرسول اللہ کہنا بھی لازمی اور ضروری ہیں اور یہ جو ہے نبی کا رسالت کا ذکر تا قیامت جاری ہے تو فرمایا کہ جو دشمن ہے اور دشمنوں میں آس بن وائل جو ہے وہ پیش پیش تھا اس نے یہ تانہ دیا تھا کہ نعوذ باللہ معاذ اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابتر ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا نبی کا دشمن ہی ابتر ہے بے نام اور بے نشان جڑ کٹا ان کی نسل ختم ہوگی ان کا اگر کوئی نام لینے والا رہے گا تو برائی کے ساتھ نام لے گا فخر کے ساتھ اور اسی طرح تعریف کے ساتھ نام نہیں لے گا دشمنوں کا دشمنوں کا اگر کوئی نام لے گا تو برائی کے ساتھ نام لے گا اور تاریخ نبی کی جاری رہے گی تو فرمایا ان نشانیہ کا بول ابتر تو میرے بھائیو سورت القوثر میں اللہ رب العالمین نے خیر کثیر کا ذکر کیا اس خیر کثیر سے مراد دین اسلام ہے اس خیر کثیر سے مراد رب کا قرآن ہے اس, اس خیر کثیر سے مراد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہے اس خیر کثیر سے مراد نبی کی امت ہے جس میں ہم بھی شامل ہیں انشاءاللہ ہم بھی خیر کثیر میں سے کہ ہم کو اللہ رب العالمین نے نبی کریم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے پیدا فرمایا ہے تو یہ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے اور اور اسی طرح خیر کثیر سے مراد القوسر سے مراد حاضر ہے اور پھر اس میں نماز اور قربانی کا ذکر ہوا اور یہ نماز بھی اللہ کے لیے پڑھنی ہے اور قربانی بھی اللہ کے لیے ہی دینی ہے سورة الحج میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ یہ قربانی صرف مسلمانوں پر اللہ رب العالبین نے فرض نہیں کیے اسلام سے پہلی جتنی امتیں گزری ہیں ان پر بھی اللہ رب العالبین نے قربانی کو فرض قرار دیا تھا اللہ سبحانہ و فرماتا ہے وَلِكُلِّ اُمَّتٍ جَعَلْنَا مَنْ سَكَا اور ہم نے ہر امت پر قربانی کو مقرر کیا تھا لِيَذْكُرُ کرسم اللہ تاکہ وہ اللہ کا نام لے اللہ کا نام لے کر علامہ رزق من مت الام ان چھپائیوں جن کو اللہ رب العالمین نے ان کے حوالے کر دیا ہے انہیں عطا کیے ہیں جو جانور اور جو مویشی اللہ رب العالمین نے انہیں عطا کیے ہیں ان مویشیوں پر اللہ کا نام لیں گے فرمایا فَإِلَا هُكُمْ إِلَا تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے فَلَهُوْ أَسْلِمُواْ اس کی تابیداری کرو وَبَشِّرِ الْمُحْبِتِينَ اور خوشخبری سنا دیجئے آجزی کرنے والوں کو جو آجزی کرنے والے ہیں جو اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے ہیں جو عمل کرتے ہیں اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے ان کے لیے خوشخبری ہے باقی ہر عمل کے لیے خوشخبری نہیں ہے اسی طرح ہر ایک کی قربانی قبول نہیں ہوتی اللہ رب العالمین جس کی چاہتا ہے قربانی قبول فرما دیتا ہے ہر ایک کی قربانی قبول نہیں کرتا جس طرح آدم علیہ السلام والسلام کے دو بیٹوں کی قربانیوں کا ذکر ہوا دونوں نے قربانی پیش کی لیکن ایک بیٹے کی قربانی قبول ہیں اور دوسرے کی قبول نہیں ہوئی حابیل کی اللہ رب العالمین نے قربانی قبول فرمائی اور قابیل کی اللہ رب العالمین نے قربانی قبول نہیں فرمائی اور پھر حابین نے ہی انہیں سمجھایا کہ اللہ رب العالمین ہر ایک کی قربانی قبول نہیں کرتا اللہ رب العالمین انسان کے دل کو دیکھتا ہے کہ اس کے دل میں اللہ سے محبت ہے یا نہیں انسان کے دل میں اللہ پر ایمان ہے یا نہیں یہ ایمان کے ساتھ تقوی کے ساتھ عمل کر رہا ہے یا یہ فخر کے ساتھ تکبر کے ساتھ اور ریاکاری کے ساتھ عمل کر رہا ہے حابیل نے کہا حابل نے اپنے بائی قابل کو سمجھایا کہ اللہ رب العالبین قبول فرماتا ہے کس کا عمل من المتقین متقیوں کا عمل اللہ رب العالبین قبول فرماتا ہے تقوی کے ساتھ اخلاص کے ساتھ آجزی کے ساتھ تھوڑا سا عمل بھی کافی ہے اور وہ اللہ رب العالمین قبول فرماتا ہے تقوی کے ساتھ تھوڑا سا عمل بھی وہ بہت زیادہ ہے وہ تھوڑا ہرگز نہیں ہو سکتا جو تقوی کے ساتھ عمل ہو کیونکہ اللہ رب العالمین اسے قبول فرماتا ہے اور جس عمل کو اللہ رب العالمین قبول فرمائے وہ جو ہے کم اور تھوڑا کس طرح ہو سکتا ہے تو فرمایا کہ اللہ رب العالمین متقین کی جو ہے قربانیاں قبول فرماتا ہے اور متقین کے اعمال اللہ رب العالمین قبول فرمائے. فرماتا ہے اور سورة الحج میں اللہ رب العالمین نے یہ ذکر کیا ہے کہ تم جو قربانیاں کرتے ہو ان قربانیوں کے گوشت اللہ تک نہیں پہنچتے ہیں ان قربانیوں کے خون اللہ تک نہیں پہنچتے اللہ تعالیٰ تک جو بات پہنچتی ہیں وہ تمہارے دلوں کی تقویٰ ہیں کہ اگر تم کس نیت کے ساتھ قربانی کر رہے ہو لَيَّنَا لَلَّهَ لُخُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا ہرگز نہیں پہنچتا اللہ تک تمہارے قربانیوں کا خون اور گوشت وَلَا كِيَنَا لُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ اللہ کو جو مطلوب ہیں وہ تمہارے دلوں کی تقویٰ اللہ گوشت کے بارے میں خون کے بارے میں تو فرمایا جو قربانی کا گوشت ہے اس کے بارے میں فرمایا فَقُلُوا مِنْهَا یہ گوشت تم خود کاؤ اللہ کو ضرورت نہیں اللہ کو تمہارے عمل کے جو اخلاص ہے تقویٰ ہے کہ تم نے کس نیت کے ساتھ یہ قربانی کی ہے تم نے اس نیت کے ساتھ کہ یہ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی عظیم قربانی ہے اس نیت کے ساتھ قربانی کی ہے وہ نیت اللہ رب العالمین قبول فرماتا ہے گوشت کے بارے میں تو فرمایا کہ وہ تم خود کاؤ وَأَتْعِمُ الْقَانِ عَوَ اور قانے اور موت کو کلاو کانیا وہ ہے جو کناد کرنے والا ہے ضرورت من ہے لیکن کناد کرتا ہے مانگتا نہیں والموتر اور وہ حاجت من جو سوال کرے مانگے تو ان کو کلاو سوال کرنے والے ہیں اور سوال نہ کرنے والے ہیں محتاجوں کو کلاو غریبوں کو کلاو اور خود بھی کہو اللہ تک جو بات پہنچتی ہے وہ تمہارے دلوں کی تقویٰ ہے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں تقویٰ والی زندگی نصیب فرمائے اللہ رب العالمین ہمیں ہر عمل تقویٰ کے ساتھ خشو کے ساتھ عاجزی کے ساتھ للہیت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں ہر عمل میں ریاکاری سے بچائے اللہ تعالی ہمیں ہر عمل میں تکبر سے بچائے فخر سے بچائے اللہ رب العالمین ہمارے تمام اعمال جو صالح اعمال ہیں وہ قبول و منظور فرمائے اور اللہ رب العالمین ہمارے گناہ ہماری خطائیں اور غلطیاں ہمیں معاف فرمائے اللہ رب العالمین ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچائے دنیا اور آخرت کی بلائیاں نصیب فرمائے اللہم ربنا مربنا فی فل حسنا وفی و حسنا وقنا عذاب النار